नाज़रीन, मैं हूं MSJ और मेरे साथ मौजूद हैं एस्ट्रोलॉजर मोहम्मद शहजाद सर। कैसे हैं आप? ठीक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। MSJ भाई आप सुनाइएगा। जी सर, अल्लाह का करम। सर बताइएगा कि अभी सूरज ग्रहण हुआ है, ग्रहण के जो असरात हैं वो इमरान खान के ज़ायचे पे किस तरह देखते हैं? लेकिन जो ग्रहण के असरात होते हैं ना, ये 1 महीने पहले से लेके 1 महीने बाद तक होते हैं। अभी जो सूरज ग्रहण हुआ था 14 अक्टूबर को, तो ये बुर्ज अकरब में हुआ था, जो कि इमरान खान साहब का जाती खाना है। तो जाती खाने में ग्रहण लगने से उनको ये था कि इनको मामलात में, इनके अदालती मामलात में रिलीफ मिलने के इम्कानात थे। वो जैसे देखा कि आपने उसको एक मुकदमे में जमानत हुई और अगले मुकदमे में उनको फिर दोबारा उन्होंने अपना गिरफ्तार कर लिया। तो अब ये जो असरात हैं ये रहेंगे उन पर 14 नवंबर तक। मगर इसमें मसला ये है कि 28 और 29 अक्टूबर की दरमियानी रात को एक लगने वाला है चांद ग्रहण। चांद ग्रहण जो है वो उनके 7वें खाने में लगेगा। तो 7वां खाना जो होता है वो बीवी का होता है, शराकत दारी का होता है, मुल्की ज़ायचे में देखा जाए तो खारजा मामलात का होता है। तो अब हम ये कह सकते हैं कि इनकी बीवी के लिए भी मुश्किलात शुरू होने वाली हैं इसी अक्टूबर के मंथ के एंड में, और ये रहेंगी नवंबर के एंड तक। ठीक है। और इसके साथ कोई, हाँ, ये हो सकता है कोई खारजी ममालिक, जैसे कोई भी इस्लामिक कंट्री है या यूरोपियन कंट्री है, वो शायद इमरान खान साहब के मामले में दखल अंदाजी करे और इनको रिलीफ दिलवाने की कोई कोशिश करे, यानी कि इनके कोई जिला वतनी का कोई मामला बन सकता है नवंबर के एंड तक। ये इनके पर सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण के जो असरात जो मुरतब होते नजर आ रहे हैं वो ये हैं जी। तो सर अभी आपको वो जेल से बाहर आते हुए नजर नहीं आ रहे कि थोड़ा सा उनके लिए अभी लंबा पीरियड है जेल? देखिए, मैंने आपको पहले जब इंटरव्यू दिया था तो मैंने आपको यही कहा था कि वो या जेल या जिला वतन। तो पाकिस्तान में वो बाहर आते आज़ाद होते नजर नहीं आ रहे। अगर वो जेल से बाहर आएंगे तो वो जिला वतन होंगे, नहीं तो वो लंबे अरसे की जेल काटेंगे। हाँ, इसमें ये है कि अब जो मार्स है इनके ज़ायचे में 14 अक्टूबर से लेके 23 नवंबर तक में फर्स्ट हाउस में आएगा। तो जब फर्स्ट हाउस में मार्स आता है तो हिम्मत, जुर्रत, ताकत, हौसला मिलता है। तो देखें, इनका वो बयान आ गया कि मैं ये बड़े हौसले से जेल काट रहा हूँ, मुझे कोई टेंशन नहीं है, मैं अल्लाह का शुक्रगुजार हूँ जैसे हाल में भी अल्लाह ताला रखे। तो ये 23 जो नवंबर तक का टाइम है, इसमें कह सकते हैं इनको कोई रिलीफ मिल सकता है। यानी कि ये कोई किसी किस्म का भी रिलीफ, अदालती रिलीफ हो या बैरूनी रिलीफ हो या कोई भी रिलीफ, इनको 23 नवंबर तक मिल सकता है। मगर 23 नवंबर के बाद इनके लिए परेशानी नजर आ रही है। तो सर अगर हम बात करें जो भी ये जंग शुरू हुई है इसराइल और फलस्तीन की, तो इसको आप किस तरह देखते हैं? सितारों की पोजीशन में ये जंग लंबी चलती हुई नजर आ रही है। देखिए, मार्स जो आलमी सिनेरियो में होता है ना, मार्स को जंगो जदल से मंसूब किया जाता है। मार्स इस वक्त स्कॉर्पियो में है। स्कॉर्पियो की निशानी होती है बिच्छू। तो स्कॉर्पियो मार्स का जाती खाना है। ये इसने 23 नवंबर तक इधर ही रहना है। तो जब स्कॉर्पियो में मार्स जब भी आएगा तो देखा ये जाता है कि जंगो जदल के हालात दुनिया में होते हैं। तो 23 अक्टूबर तक हम कह सकते हैं ये इसराइल और हमास की जो जंग है इसमें तेजी आ सकती है। मगर 23 अक्टूबर के बाद इसमें कमी आएगी, कमजोरी आएगी। मगर ये जंग जारी रहेगी और मार्च अप्रैल तक ये जंग जारी रहेगी। उसके बाद कुछ हो सकता है, कोई दरमियानी रास्ता निकला है, कोई आलमी कुव्वतें इसमें शामिल होकर सुलह सफाई का कोई प्रोग्राम बनवा दें। बस यही हो सकता लेकिन अभी आपको लगता है कि अगले साल मार्च तक ये जंग जारी रहेगी? है। ये मार्च तक इसको जारी रहने के इम्कान नजर आ रहे हैं ज़्यादा के मुताबिक। तो सर अगर सूरज ग्रहण की बात करें तो वो सूरज ग्रहण पाकिस्तान के जायचे पे किस तरह असरअंदाज होता है? पाकिस्तान के जायचे को किस तरह देखते देखिए, पाकिस्तान के ज़ायचे में जो सूरज ग्रहण था वो 12वें खाने में लगा था, और जो चांद ग्रहण है ये पाकिस्तान के ज़ायचे के 6ठे खाने में लगेगा। सॉरी, चांद ग्रहण पाकिस्तान के ज़ायचे के 12वें खाने में लगेगा और जो सूर्य ग्रहण था वो 6ठे खाने में लगा था। तो अब जो चांद ग्रहण है ना, ये मुल्की हालात में शोरश हंगामे, सियासी गिरफ्तारियां, बुवाई मराज, ऐसे मामलात को शो कर रहा है। यानी कि ये कह सकते हैं कि शायद पाकिस्तान में इस वक्त
آنے والے یعنی کہ 29 اکتوبر سے لے کے 29 نومبر تک سیاسی گہما گہمی رہے گی اور جلسے جلوس وغیرہ ہو سکتے ہیں، مگر ان جلسے جلوسوں میں کوئی دہشت گردی کا واقعہ ہو سکتا ہے، کوئی شورش برپا ہو سکتی ہے، اور ہو سکتا ہے کوئی لیڈر گرفتار ہوں، یعنی کہ سیاسی معاملات گرم رہیں گے اس چاند گرہن اور سورج گرہن کے جو اثرات ہیں پاکستان کے ذاچے پر، اور وبائی امراض کا خطرہ ہے۔ تو سر میاں محمد نواز شریف صاحب کی واپسی ہوئی ہے، آپ ان کے مستقبل کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ ان کے ذائچے میں کیا تبدیلیاں ہوئی ہیں؟ کچھ عوام کو بتائیے گا۔ جی، میاں نواز شریف صاحب کے ذائچے پر اگر دیکھا جائے تو جو سورج گرہن تھا وہ ان کے لگا تھا 11ویں خانے میں، تو 11واں خانہ ہوتا ہے دوستوں کا اور امیدوں کا اور خواہشوں کا، تو 11ویں خانے میں سورج گرہن لگنے والے سورج گرہن نے ان کے دوستوں کی مدد سے، یعنی کہ وہ اسلامی ممالک دبئی، سعودیہ اور جو اندر کے کچھ دوست ہیں انہوں کی سفارتکاری کی وجہ سے وہ ان کا پاکستان میں آنا ممکن ہوا ہے، یعنی کہ ان کو سورج گرہن کی وجہ سے پیدا ہوا ہے۔ مگر اب جو چاند اپنا جو ہے نا چاند گرہن وہ ان کے ذاچے کے 5ویں خانے میں لگنے والا ہے، تو 5ویں خانے میں جو گرہن لگے گا، 5واں خانہ ہوتا ہے اولاد کا، علم کا، عقل کا، افیئرز کا، تو ان کے 5واں خانے یعنی کہ ان کی اولاد کی وجہ سے ان کو کوئی سبکی کا سامنے، یعنی کہ مریم نواز شریف کی کوئی غلط پالیسی، مریم نواز شریف صاحبہ کا کوئی غلط بیان ان کے لیے پریشانی کا باعث بن سکتا ہے۔ مگر جو ان کے لیے جو سب سے اہم چیز ہے، جو میں ان کے ذاچے کو پچھلے 25 سال سٹڈی کر رہا ہوں، کہ جب بھی مارس جو ہے نا وہ سیجیٹیریس میں جو ان کے 12 ہاؤس میں آتا ہے تو ان کے لیے مشکلات کھڑی ہوتی ہیں، کبھی وہ سجاد علی شاہ صاحب سے پھڈا پڑتا ہے سپریم کورٹ میں، وہ جھگڑے ہوتے ہیں اور اپنا ان پر ایلیگیشن لگتی ہے، کبھی پاناما کا مسئلہ ہوتا ہے، کبھی 12 اکتوبر ہوتا ہے، یہ سارا کچھ سیجیٹیریس میں ہوتا ہے جب بھی مارس سیجیٹیریس میں آتا ہے، تو کبھی وہ دھرنے ہوتے ہیں۔ تو اب یہ جو مارس ہے نا 23 نومبر 2023 سے لے کے 10 جنوری 2024 تک دوبارہ ان کے 12ویں خانے میں سیجیٹیریس میں آئے گا۔ جب یہ سیجیٹیریس میں آئے گا تو ان کے لیے مشکلات ہوں گی، ان کے لیے پریشانیاں ہوں گی، ان کی تکلیف ہوں گی، جو پرانا جو سینیریو ہم دیکھتے ہیں کہ جب بھی یہ اس خانے میں آتا ہے، 12ویں خانے میں آتا ہے، ان کے لیے مشکلات ہوتی ہیں، ان کے لیے پریشانیاں ہوتی ہیں، ان کے بنے بنائے کام بگڑتے ہیں، ان کے اقتدار کو خطرہ ہوتا ہے، ان کی زندگی کو خطرہ ہوتا ہے، ان کے لیے مسائل ہی مسائل ہوتے ہیں، پریشانیاں تکلیف آتی ہیں۔ تو 23 اکتوبر سے لے کے 10 جنوری تک کا جو پیریڈ ہوگا وہ نواز شریف صاحب کے لیے مشکلات ہوگا، اور اس پیریڈ میں ہی ان کی وہ جو ہے اپنا سیاسی طور پر الیکشن کی تحریک چلے گی، الیکشن کی تیاریاں ہوں گی، جلسے جلوس ہوں گے، تو ان کی زندگی کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے اس دوران، یا ان کے جلسوں میں پریشانی کے معاملات ہو سکتے ہیں، کوئی دہشت گردی کا واقعہ ہو سکتا ہے، ان کی زندگی کو خطرہ میں سمجھتا ہوں اس وقت میں ہو سکتا ہے۔ ہاں، اگر یہ 23 نومبر سے لے کے 10 جنوری کا عرصہ گزار لیں گے، اس کے بعد ان کا ستارہ، کیونکہ وہ مارس ہے، مارس جو ہے وہ ان کے فرسٹ ہاؤس میں پھر شرم میں آ جائے گا، عروج میں آ جائے گا، اقتدار میں آ جائے گا، مرتبے میں آ جائے گا، تو 10 جنوری کے بعد ان کا ستارہ چمکے گا، کیونکہ اگر 10 جنوری کے بعد الیکشن ہوتے ہیں اور ان کی زندگی کو کوئی خطرہ نہیں ہوتا تو پھر یہ آنے والے وقت میں ان کا ستارہ بہت چمکے گا، یہ کامیابی، ترقی، اور ہو سکتا ہے آنے والے وقت میں یہ یا ان کی پارٹی اقتدار میں نظر آ رہی ہے 10 جنوری کے بعد۔ وہ 10 جنوری سے لے کے آنے والے 45 دن جو ہیں، یعنی کہ 15 فروری تک، یہ ان کے لیے بہت لکی ٹائم ہوگا، اس ٹائم میں ان کے لیے کوئی بھی کامیابی کا رستہ کھلے گا، یہ ان کا مجھے معاملات نظر آ رہا ہے۔ سر اگر بات کریں تھوڑی سی آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو کی، تو آپ ان کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ ان کے ذائچے کو کس طرح پریڈکٹ کرتے ہیں؟ دیکھیں، بلاول صاحب کا جو ذائچہ ہے، جو میرے پاس ڈیٹیلز ہیں، ان کو مسکم دوں گا ٹورس بنتا ہے، ٹورس والوں کے لیے آج کل تھوڑے سے ٹف معاملات چل رہے ہیں، مگر ڈاؤن فال نہیں ہے، مگر عروج بھی نظر نہیں آ رہا، تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں جس اپنا عہدے پر، جس سینیریو پر وہ کام کر رہے ہیں، اسی سینیریو پر رہیں گے، یعنی کہ وہ سندھ میں گورنمنٹ اور کولیشن گورنمنٹ میں ایک آدھ عہدہ ان کو نظر آ رہا ہے، مگر زرداری صاحب کے لیے صحت کے حوالے سے مسائل نظر آ رہے ہیں، پریشانی نظر آ رہی ہے، معاملات زندگی میں ڈسٹربنس نظر آ رہی ہے۔ تو سر اینڈ پہ پاکستانی عوام کے لیے کوئی میسج، کوئی پیغام؟ اور دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ لیڈر ضرور ہوتے ہیں، مگر ان لیڈروں کے لیے اپنے تعلقات، ذاتی تعلقات خراب نہیں کرنے چاہیے، نظریات رکھیں مگر اپنے دوستوں کے ساتھ۔ اب دیکھیں، یہ اب یوتھیے پٹواری، یہ ٹرمز جو ہمارے ہاں یوز ہوتی ہے، اب جیسے ہم لوگ یہ اگر ہم عمران خان صاحب کے حق میں پریڈکشن دے دیں
تو وہ جو پٹواری ہوتے ہیں وہ ہمارے خلاف ہو جاتے ہیں. اگر ہم نواز شریف صاحب کے حق میں پروڈکشن دے دیں تو جو یوتھیے ہوتے ہیں وہ ہمارے خلاف ہو جاتے ہیں. تو میرے بھائی ہمارا صرف اور صرف یہ اپنے علم کی حد تک مخلص لوگ ہیں. ہمارا ان لوگوں کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. ہم صرف اپنے علم میں جو چیز نظر آتی ہے وہ پیش کر دیتے ہیں آپ لوگوں کے سامنے. ہم نیوٹرل ہیں. تو اس لیے لہٰذا ہمیں آپ سے بس یہی میں گزارش کروں گا کہ اگر کوئی پیشنٹ کوئی آپ کو اچھی لگے تو اس کو فیڈ بیک دیں, مگر ٹرولنگ نہ کریں, مہربانی ہوگی. سر بہت شکریہ آپ کی نوازش, آپ کی آپ نے اپنے قیمتی وقت میں ٹائم دیا. دوستوں مجھے اور شہزاد سب کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.